बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद मादिन अलजूद वल करम व आलिहि व बारिक वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम शौकीन भाइयों, उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैर खैरियत, अमन अमान और सुख चैन से होंगे, और इस दुआ के साथ कि अल्लाह पाक आपके शौक़ को सलामत रखे, आबाद रखे, हंसते बसते रहें। शौकीन भाइयों, आप के साथ आज एक ऐसा पानी शेयर करने लगा हूँ जिसके बहुत सारे फ़ायदे हैं, यानी हज़ार फ़ायदे हैं अगर इसको देखा जाए तो। तो यानी कि मेरे जब से मैंने शौक़ शुरू किया, मैंने उस्ताद के साथ राब्ता होने लगा, उस्तादी शागिर्दी में आ गया मैं। तो इस तरह है कि ये मेरा बहुत आज़मूदा पानी है, ये मेरा पहला सबक भी था। जिस तरह बंदे का पहला दिन होता है स्टूडेंट का जो अलिफ बा ता सा ये ए बी बंदा सीखता है, यानी कि ये मेरा पहला सबक था। तो वैसे तो मैं काफ़ी अरसे से शौक़ कर रहा था, लेकिन ना कोई मेरा उस्ताद था और ना ही कोई अलिफ बे का पता था। तो जब राब्ता हुआ उस्ताद से, तो फिर उन्होंने शौक़ करने का सही तरीक़ाकार बताया कि किस तरह शौक़ किया जाता है। उस सबक में से ये जो पानी है, ये पहला सबक था। तो आज आपके साथ शेयर करने लगा हूँ। ये पानी ऐसा है कि ये हर प्लेटफार्म पे शेयर हुआ है, यानी कि फ़ेसबुक पे, और फ़ेसबुक के जो ग्रुप्स हैं उसमें, काला तितर के जो शौक़ के ग्रुप हैं उसमें शेयर हुए हैं, व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर हुआ है, यूट्यूब पे शेयर हुआ है। तो हर प्लेटफार्म पे ये पानी शेयर किया है। इससे लोगों को, हज़ार लोगों को, यानी जितने भी शौकीन हैं, जिस बंदे ने भी इसको आज़माया है, दिया है, उसे फ़ायदा हुआ है, नुकसान नहीं हुआ। तो इस तरह है दोस्तों, पानी बनाने का जो तरीक़ाकार है तो वो तो मैं आपको बता देता हूँ, लेकिन आप इसके फ़ायदे पहले सुन लें। फ़ायदे, सबसे पहला फ़ायदा जो इसका है वो है आपका जो तितर का हाज़मा है वो अच्छा करता है, और चक्री वाले तितर के लिए हाज़मे का फ़िट होना, और भी जो घर के या दुकानदार हज़रात हैं उनके शौक़ के लिए भी बड़ा मुफ़ीद पानी है। हाज़मा फ़िट होना बहुत लाज़मी है। अगर आपके तीतर का हाज़मा फ़िट नहीं है तो ये समझ लें आप ना घर का शौक़ कर सकते हैं, ना दुकान का, और ना चक्री का। आपके तीतर का हाज़मा बिल्कुल फ़िट होना चाहिए, और ये पानी हाज़मे के लिए बड़ा मुफ़ीद पानी है। आंतों की सफाई करता है, बेहतरीन से सफाई करता है। कच्चा दाना जो तीतर मारते हैं उनके लिए बड़ा मुफ़ीद है। जो तीतर पेचस मारते हैं उनके लिए भी बड़ा अच्छा है। जो तीतर बदमस्त है, यानी बुलाई सही नहीं करते, छेड़ अपनी पूरी नहीं करते, उसके लिए भी बड़ा अच्छा पानी है। बुखार के लिए अच्छा पानी है। अगर आपकी तीतर को बुखार है और आपने तीतर को ये पानी देना है तो उसे बहुत सारा आराम आएगा मुकम्मल तौर पे आराम आएगा। नज़ले के लिए है, ज़ुकाम के लिए है। जो तितर सुस्त, कायली, इस चीज़ का शिकार रहते हैं, सुस्त रहते हैं, उसके लिए बड़ा मुफ़ीद पानी है। और जो तीतर भूख की कमी का शिकार हैं, भूख की कमी को पूरा करता है, और जो प्यास की शिद्दत है उसको ख़त्म करता है। और मज़े की बात ये है कि दोस्तों, यही पानी चक्री में भी इस्तेमाल होता है। शायद इसको किसी प्लेटफार्म पे नहीं बताया गया, लेकिन मैंने इसे चक्री में भी यूज़ किया, और उस्तादों ने मुझे बाकायदा बताया कि यही पानी तुम चक्री में भी लगा सकते हो। तो दोस्तों, पानी सुन लें, अशिया नोट कर लें। पानी कुछ इस तरह है कि आपने 5 पत्ते सब्ज़ पुदीना लेना है, ताज़ा हो, अच्छा हो, साफ़ सुथरा उसे धो लें। 5 पत्ते पुदीना लेना है, 10 दाने अनारदाना, 10 दाने सौंफ, 1 अदद छोटी इलायची, 1 अदद मोटी इलायची यानी काली इलायची, और पोटे बराबर गुड़। ये 6 चीज़ें हैं। फिर एक दफ़ा सुन लें। 5 पत्ते पुदीना, 5 दाने अनारदाना, 10 दाने सौंफ, 1 छोटी इलायची, 1 मोटी इलायची, पोटे बराबर गुड़।
یہ چیزیں آپ نے لے لینی ہے۔ آدھا کلو پانی میں آپ نے ابالنی ہے، آدھا کلو پانی میں ابال کے اتنا ابالنا ہے کہ وہ آدھا کلو پانی پاؤ رہ جائے، یعنی آدھا رہ جائے۔ تو آپ نے چولہے سے اتار لینا ہے، اتار کے اسے ٹھنڈا کرنا ہے، ٹھنڈا کر کے مل کے تیتر چھان کے تیتر کو دینا ہے۔ آپ نے یہ پانی تو زیادہ ہے، ایک تیتر کے لیے یہ ہفتہ بھی دیتے رہیں تو ختم نہیں ہوگا، لیکن آپ نے 2 سے 3 دن دینا ہے۔ اور جس تیتر کا مسئلہ ہے کچا دانہ مار رہا ہے یا معدے کو مسئلہ ہے، آپ مسلسل اس کو دے سکتے ہیں، تو اس کا کوئی نقصان نہیں ہے، اس کا فائدہ ہے۔ اور اس کے بعد جو میں نے بات کی تھی کہ آپ کا یہ پانی جو ہے یہ چکری میں بھی استعمال ہو سکتا ہے۔ اچھا، جو تیتر گرم چلتا ہے، یعنی کہ اپنا مزاج اس کا ٹھنڈا ہے لیکن اسے گرم کرتے ہیں تو وہ تیتر چلتا ہے، اس کے لیے یہ پانی بالکل اسی طریقے سے آپ نے یہی چیزیں یوز کرنی ہے، لیکن اس کے بنانے کا طریقہ کار اور ہے۔ ٹھیک ہے، آپ نے یہی چیزیں استعمال کرنی ہے۔ آپ نے 1 کپ پانی لینا ہے، اس میں 5 پتے پودینہ، 5 دانے اناردانہ، 10 دانے سونف، 1 چھوٹی الائچی، 1 موٹی الائچی، پوٹے برابر گڑ۔ تو گڑ آدھے پوٹے برابر کر لیں کیونکہ میٹھا ہے، میٹھا تیتر کو کچا کرتا ہے، جس میں تیتر چکری میں پتلی بیٹھے مارنا شروع ہو جاتا ہے اور تیتر اپنی پرفارمنس نہیں دیتا۔ تو اس کے بعد اگر جو تیتر ٹھنڈے یعنی کہ گرم مزاج کے ہوتے ہیں، وہ گرم کریں تو خراب ہو جاتے ہیں، لڑ جاتے ہیں یا اور بہت سارے فول پلے کرتے ہیں۔ آپ نے ان تیتروں کو اس طرح نہیں دینا۔ آپ نے اس میں یہ کرنا ہے کہ آپ نے موٹی جو الائچی ہے اس میں سے اس پانی سے ریموو کر دینی ہے، اور اس کی جگہ آپ نے 5 دانے سوکھا دھنیا کے ایڈ کر لینے ہیں۔ ٹھیک ہے، آپ یہی بھی 1 ہی کپ پانی میں بنے گا۔ دوستو، یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں، ان کو مد نظر رکھنا پڑتا ہے۔ یہ مالک ہی سمجھ سکتا ہے کہ میرا تیتر ٹھنڈا چلتا ہے، گرم چلتا ہے۔ جب تک آپ کو مزاج کی سمجھ نہیں ہے، آپ کبھی بھی اچھے شوقین نہیں بن سکتے۔ کم از کم اتنا سیکھ لیں، تیتر کے مزاج کو سمجھ جائیں۔ آپ سب سے بڑے استاد ہیں، آپ سب سے بڑے معالج ہیں اس کے اپنے تیتر کے۔ آپ کو کامیابیاں ہی کامیابیاں ملیں گی۔ اگر آپ کو تیتر کے مزاج کا نہیں پتہ تو آپ در بدر ٹھوکریں ہی کھاتے رہیں گے، آپ کو نہیں پتہ لگے گا کہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے اور میرے تیتر کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ اور آپ اس طرح ایک اچھے پرندے سے، اچھے تیتر سے ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں۔ کوئی تیتر آگے جا کے استاد ہوتے ہیں یا سینئر بندے ہوتے ہیں جن کے پاس تیتر اچھا کام کرنا شروع کر دیتا ہے، تو پھر آپ بعد میں افسوس کرنے سے بہتر ہے کہ اپنے تیتروں کے مزاج کو سمجھیں، اپنے تیتر کو سمجھیں، شوق کریں، دل لگا کے شوق کریں۔ تو اس طرح ہے دوستو، ویڈیو ذرا لمبی ہو گئی ہے۔ انشاءاللہ مزاج کے بارے میں بھی آپ کو سمجھائیں گے کہ تیتر گرم مزاج کا کس طرح ہوتا ہے اور ٹھنڈے مزاج کا کس طرح ہوتا ہے۔ یہ پوری ایک ڈیٹیل سے ویڈیو بنائیں گے جس سے آپ کو بھی شاید تھوڑا فائدہ ہو کہ گرم مزاج کیا ہے اور ٹھنڈا مزاج کیا ہے، اور چکری میں کون سا پانی لگے گا، اور ٹھنڈے مزاج کے لیے کون سا گولی پانی استعمال ہوگا، اور گرم تیتر کے لیے کون سا گولی پانی استعمال ہوگا۔ تو بہتر یہ ہے کہ اپنا قریبی استاد جو اپنے محلے کا، اپنے گاؤں کا، اپنے شہر کا استاد ہے، اس کے ساتھ رابطے میں رہیں، اس کی باقاعدہ شاگردی کریں۔ اچھے استاد، انہوں نے محنتیں کی ہوئی ہیں، 40 سال اس شوق کو دیے ہوئے ہیں۔ آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کا شہر کا بندہ، شہر کا استاد، سینئر جو ہے وہ مخلص ہے شوق کے ساتھ آپ کے ساتھ، تو آپ اس کی شاگردی میں آ جائیں۔ تو شاگردی میں آنا کوئی گناہ نہیں ہے۔ لوگ بہت سارے جو شوقین حضرات ہیں وہ گھبراتے ہیں اس چیز سے کہ بندہ آ کے پابند ہو جاتا ہے، لیکن ایک بات بتاؤں کہ جو بندہ در بدر کی ٹھوکریں کھاتا ہے نا، کبھی ایک استاد سے پوچھا، کبھی دوسرے استاد سے، تو وہ بندہ کبھی بھی صحیح نہیں ہوا، اسے الٹا
غلط مشورے ملتے ہیں. ابھی کوئی اور استاد ہوگا، وہ ایک چیز بتائے گا، وہ بولے گا مجھے اس استاد نے یہ چیز بتائی ہے، پھر وہ اپنی اس انا میں آ جائے گا، کہے گا یار یہ نہیں وہ دو. تو آپ اچھے تیتر سے جو ہے ہاتھ دھو بیٹھیں گے. بہتر یہ ہے کہ اپنے تیتروں کو سمجھیں، اچھا استاد بنائیں، اچھی شوقین بنیں. تو ویڈیو لمبی ہو گئی ہے دوستو، بہت ساری باتیں ہیں آپ سے کرنے کے لیے. تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے، تب تک کے لیے اجازت دیں. اللہ حافظ.